अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस्लामाबाद के सेक्टर E11 में एक हौलनाक वाक़या पेश आया। गो वाक़या पुराना था, लेकिन उसके असरात मुल्क के तूलो अर्ज में देखे गए और यहाँ तक के ऐवानों के अंदर वो बात गूंजी। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान ने उसका नोटिस लिया और वज़ीर दाखिला और IG इस्लामाबाद को तलब करके सख्त सरजनिश करते हुए दफात वो शामिल कराई गई जिसके ऊपर कानूनी तौर पर फौरी असर हो और उसके नताइज सामने आ सके। कमरा अदालत में, इस्लामाबाद की कचहरी के कमरा अदालत में जुडिशल मजिस्ट्रेट वकार गोंदल ने मुल्जमान का बयान लिया। जो मेन कल्प्रिट है उस्मान मिर्ज़ा अपने 14 दीगर मुल्जमान साथियों समेत अदालत के सामने पेश हुआ। सिक्योरिटी इंतहाई हाई अलर्ट की गई थी क्योंकि उससे पहले गुज़िश्ता समाअत के दौरान उस्मान मिर्ज़ा ने सहाफ़ियों समेत दीगर लोगों को धमकी दी थी। इवन लड़के और लड़की को भी छुपे लफ्ज़ों में ये धमकी दी थी कि मैं बाहर निकलता हूं तो मैं देख लूंगा कि तुम लोग मेरे साथ कर क्या रहे हो। लेकिन इस मरतबा सबसे अच्छी बात यह है कि लड़के और लड़की की जानिब से एक बात क्लियरली सामने आई है और हुकूमत और पुलिस की जानिब से यकीन दहानी के बाद मुतासरा लड़की और लड़के ने इस केस की बाकायदा पैरवी का फैसला किया है। इस केस की बाकायदा पैरवी अब वो लड़की करेगी जिसके साथ नाइंसाफी हुई है और लड़का जिसको थप्पड़ पड़े थे उस्मान मिर्ज़ा की जानिब से। लड़की ने अपना स्टेटमेंट दे दिया है और लड़की ने अपने स्टेटमेंट में एक चीज़ बड़ी वाशगाफ अल्फाज में कही है। उसने कहा कि 14 से 15 मुल्जमान थे जिन्होंने 2.5 घंटे तक मेरी फुटेज बनाई है। 2.5 घंटे तक वीडियो बनती रही है, नाजेबा हरकत की जाती रही हैं, कपड़े उतरवाए गए, बरहना किया गया और गन पॉइंट के ऊपर बरहना किया गया। यही नहीं बल्कि लड़के ने यहाँ पर यह स्टेटमेंट भी दिया है कि इब्तदाई तौर पर उससे उसी वक्त 6,000 रुपए लिए गए। उसके बाद बार बार ब्लैकमेल करते हुए कमोबेश 11 लाख रुपए लिए गए हैं और 11 लाख के साथ साथ ये भी कहा जाता रहा कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो हम इस वीडियो को, इस फुटेज को वायरल कर देंगे। अब अदालत ने मुल्जमान को मजीद 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है। जिस्मानी रिमांड का क्या मामला निकलता है, इसके बाद फर्दर क्या प्रोसीड होती है केस के अंदर चीज़, वो तो अपनी जगह पर है। लेकिन 2 इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर मैं ऐड कर दूंगा। 2 मजीद दफात ऐड की गई हैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के नोटिस के बाद। एक दफ़ा है दफ़ा 375A। 375A के तहत किसी को भी सजाए मौत या उम्र कैद की सजा दी जा सकती है। यह दफा लगाई जाती है जब किसी लड़की को आप जबरदस्ती गन पॉइंट के ऊपर या हरासा करते हुए उसके जिस्म के कपड़े नोचने की कोशिश करते हैं या उसके साथ नाजेबा हरकत करते हैं। उसके बाद ये जो 6,000 रुपए से 11 लाख रुपए तक की वसूली का मामला है, इसके ऊपर एक दफा लगाई गई है जिसे दफा 384 कहते हैं। यह भत्ता वसूली की दफा होती है। ये अपडेटेड फिगर्स और अपडेटेड मैं दफात आपको बता रहा हूं। इससे पहले जो दफात थी वो अलग है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने खुद इंटरवीन किया है। आपकी वजारत दाखिला इस सारे मामले के अंदर इन्वॉल्व है और आपके IG तक ये कह चुके हैं कि हम हत्तुल इम्कान कोशिश करेंगे कि इस मुल्जिम को ज्यादा से ज्यादा बड़ी सजा दिलवाई जा सके। लेकिन अब आपको मैं जो इस वक्त खबर देने जा रहा हूं, अहम खबर है, वो ये है कि मुल्जमान को बचाने के लिए किस किस्म के लोग फोर फ्रंट पर आते हैं। एक साहब है, उनका नाम है शफकत अब्बासी। ये एक वकील हैं, मारूफ लॉयर हैं। शफकत अब्बासी साहब मुशर्रफ साहब के दौर में रुकने असेंबली बने थे और मारूफ वकील अपनी जगह पर हैं। ये हाफिज अताउर रहमान नामी मुल्जिम, जो कि इसका करीबी साथी समझा जाता था उस्मान मिर्जा का, उसको डिफेंड कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हाफिज अताउर रहमान तो हाफिज कुरान हैं और हाफिज कुरान होने के नाते उनका इस केस से ज्यादा लेना देना नहीं है। ये तो वो शख्स है जो कि उस्मान मिर्जा को रोक रहा था कि तुम तो ये हरकत ना करो। तो इस पर जज साहब ने यह इस्तफसार किया कि आप दुरुस्त कह रहे हैं, इनसे पहले दिन मैंने सूरज यासीन सुनी थी तो इन्होंने सुना दी थी। तो एक तो ये शख्स है हाफिज अताउर रहमान जिसको बचाने के लिए कौन फ्रंट पर है पैसे के चक्कर में, उसका नाम है शफकत अब्बासी। एंड शफकत अब्बासी वाज मेंबर असेंबली एट टाइम्स मुशर्रफ साहब के दौर में। तो आप अंदाजा कीजिए कि ताने बाने कहां तक जाकर मिलते हैं। एक और वकील है, वो दूसरा मुल्जिम है, उसका नाम है फरहान। उसके वकील है इखलाक आवान साहब और उन्होंने तो हद ही कर दी। उन्होंने कहा कि ये जो फरहान नामी लड़का था ये तो वकूए के वक्त उस जगह पर मौजूद ही नहीं था जिस जगह पर यह वाकया पेश आया। अब आप अंदाजा लगाइए, ये वकील साहब हैं इखलाक आवान साहब, दूसरा मुल्जिम है फरहान, उसके वकील हैं।
انہوں نے کہا ہے کہ یہ بندہ تو ادھر تھا ہی نہیں جہاں پر یہ واقعہ ہوا, یہ بندہ تو کشمیر ہائی وے کے اوپر تھا, آپ چاہیں تو لوکیشن ٹریس کر لیں. یعنی اب آپ دیکھیں کہ ایکیوزڈ کو بچانے کے لیے کس قدر تگ و دو کی جا رہی ہے, اور گھمنڈ اس بندے کا, عثمان مرزا کا دیکھیے کہ اس کا گھمنڈ یہ تھا گزشتہ پیشی کے اوپر, یہ جو میں ابھی پیشی کا احوال بتا رہا ہوں اس سے پچھلی پیشی کے اوپر, کہ اس نے کہا صحافیوں کو کہ تم جو میری فوٹیج بنا رہے ہو نا, مجھے ایک بار نکلنے دو, میں ایک سب کی شکلیں مجھے یاد ہے, باہر نکلا تو میں سب کا ستیہ ناش کر دوں گا. یہ اس کے جملے تھے کوٹ ان کوٹ, اور اس دفعہ اس لیے سیکورٹی ہائی الرٹ رکھی گئی تھی. اب دو وکلا, ایک کا نام شفقت عباسی ہے, اور عباسی صاحب جو تھے وہ اپنے دور میں رکن اسمبلی رہ چکے ہیں مشرف صاحب کے دور میں, اور حافظ عطا الرحمان صاحب ایک ملزم ہے, اس کے وکیل ہیں. دوسرا ملزم ہے فرحان, اس کے وکیل ہیں اخلاق آوان صاحب. وہ کہتے ہیں کہ یہ تو اس جگہ پر تھا ہی نہیں. اس کے اوپر جو تفتیشی افسر تھا وہ بوکھلا گیا, کیونکہ اس وقت پولیس کے اوپر بڑا پریشر ہے, پولیس کے اوپر پرائم منسٹر پاکستان کی جانب سے پریشر ہے, پولیس کے اوپر وزارت داخلہ کا پریشر ہے, پولیس کے اوپر آپ کی پبلک کا پریشر ہے. تو پولیس کے تفتیشی افسر نے اس کے اوپر تفتیش کر رکھی تھی. اس نے کہا حضور میرے پاس سارا ڈیٹا موجود ہے, اس ڈیٹے کے ذریعے یہ چیز کنفرم ہو گئی ہے کہ یہ بندہ کشمیر ہائی وے پہ نہیں تھا, یہ بندہ اسی فلیٹ کے اندر موجود تھا جس فلیٹ کے اندر یہ واقعہ وقوع پذیر ہوا ہے. تو یہ بندہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے, اس کا وکیل اخلاق اعوان بھی اس کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے. اخلاق اعوان صاحب بھی ظاہر ہے کہ مدعی کے وکیل ہوتے ہیں تو دوسری طرف بھی وکیل ہوتے ہیں, وکیلوں کا تو کام ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ پیسے لیں. ساتھ ساتھ ان وکیل موصوف نے یہ کہا کہ حافظ عطا الرحمان اور ملزم فرحان یہ دونوں اس واقعے سے جڑے ہوئے ہی نہیں ہیں. ان دونوں نے تو کسی طور اس واقعے کے اندر اپنی پریزنس نہیں دکھائی ہے, اس لیے سوشل میڈیا پر اٹھنے والے ہیجان اور جذبات پر فیصلہ نہ کیا جائے, بلکہ اس کیس کے اندر قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی فیصلہ کیا جائے. لک, کتنا مشکل ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم ہے. میں اس کی اگزامپل اکثر ہمیشہ اپنی ہمارے کلیگ دوست جو قتل ہوئے مرید عباس, اس کے کیس سے دیتا ہوں کہ 2 سال میں ابھی تک کیس فائل ہی نہیں ہو سکا عدالت کے اندر, فرد جرم ہی عائد نہیں ہو سکی. اور جو ملزم ہے عاطف زمان, وہ اب تو یہ کہنا شروع ہو گیا ہے کہ میں تو بے قصور ہوں, میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں تھا. تو یہاں پر جہاں پر پیسہ چلتا ہے, وکیل بکتا ہو, اور وکیل ملزم کو بچانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگاتا ہو, اسٹیٹ باقاعدہ فریق بنی ہے اور اس نے بچیوں کو اور بچے کو دونوں کو انوالو کیا, دونوں نے شادی کر لی ہے گو, اب دونوں کو انوالو کیا کہ آپ کمپلیننٹ بنے, آپ شکایت کنندہ بن کے اس کیس کی پیروی کریں, ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ کو انصاف ملے گا. جب اسٹیٹ نے یقین دہانی کرا دی ہے تو اسٹیٹ ان لوگوں سے نہیں پوچھ سکتی کہ آپ لوگ جو جرح کر کے ملزمان کو اس طرح سے بچانے کے چکر میں ہیں, گو ان کے پاس تمام لیگل رائٹس ہیں, لیکن ان لیگل رائٹس کا مس یوز کتنا ہے اس ملک کے اندر, یہ تو ڈھکا چھپا نہیں ہے. ہم ماضی میں دیکھ چکے ہیں کہ کیس لمبا چلتا ہے, 10 سال تک چلتا رہا, اس کے بعد مدعی تھک کے بھاگ جاتا ہے. اسی طرح زارا عباس کے کیس کے اندر, مرید عباس کے اندر, بیچاری 2 سال سے جوتیاں رگڑ رگڑ کے تھک گئی ہے, اس کو کوئی فرق نہیں پڑا عاطف زمان کو. تو اس میں جب ریاست اتنے بڑے سٹیپس لے رہی ہے تو اس کرمنل جسٹس سسٹم کی پروسیڈنگز کو بھی ریفارمز کی بڑی شدید ضرورت ہے. ہمارے ہاں ظلم یہ ہے کہ ویڈیو ایویڈنس تک موجود ہوتا ہے, آڈیو ایویڈنس تک موجود ہوتا ہے, کمپلیننٹ خود اپنے کہہ کے تھک چکا ہوتا ہے, لیکن ہمارا انصاف کا نظام منہ چڑھا رہا ہوتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی اس میں تو یہ بھی ہو سکتا ہے, تو اس میں تو یہ بھی ہو سکتا ہے, تو یہ بھی ہو سکتا ہے, اور سنتے سناتے بعد میں پتہ چلتا ہے وہ تو کیس ہی غلط تھا. یعنی جو بیچارہ انصاف مانگنے کے لیے گیا ہوا ہے وہ خودکشی پر مجبور ہو جاتا ہے, لیکن اس کو انصاف نہیں ملتا. اس کیس میں بھی وہی ہے. اب لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ, فنگرز کراس جی, کہ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. بہرحال پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کے نوٹس لینے کے بعد چیزیں اب بڑی مشکل ہیں. وہ جو تنتناتا پھر رہا تھا اور کہتا تھا کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا, اب بڑا مرجھایا ہوا ہے. جیل کے اندر میں بھی وہ کسی سے بات نہیں کرتا, جو اندر کی بات ہے وہ بات نہیں کرتا, سہما ہوا ہے, گھبرایا ہوا ہے, کیونکہ اب بات پرائم منسٹر تک پہنچ گئی تھی. اس کو اندازہ نہیں تھا کہ بات اتنے اوپر تک جائے گی, لیکن اس کے ارد گرد کے جو گماشتے ہیں وہ کانٹیکٹ کر کے کسی طور سے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وکلا کے ذریعے, لیگل بائنڈنگز کے ذریعے کسی طرح اس کو چھڑا لیا جائے, یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. تھینک یو.